Oh, shoot.
مسرت شادمانی اگر زیادہ ہوک نے اس کے
कम से कम 53 गर्म तम और बातों और सीरत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक 53 गर्म मशी किताब अवेलेबल तो तू ओतन ने किए चाहे सुन बच छा चाहे बच्ची छा रात दुआ ऐसे मत किताब खातिर तैयारी कर और पढ़ा मैं चु पन्नस गामस मस्त तजुर्ब अख बच्ची यम जन थर्ड पोजीशन होय सोचन तत रात शुजमस किया यल पृथ्वीस बजे क्या दकुन बस सीरत मुस्तफा रात रात पढ़ा बच्चे जरूर प्रिपरेशन करते हैं रात रात से पढ़ना आसान सुन बच तू बच एग्जाम टू टॉप कर मगर इमन बचन मुबारक यम गए नबी रहमत रूद बचपन पढ़ना गए नबी रहमत ब्रो कुछ जुलम तशद सरसे कायनात और नबी रहमत सुन यह पत कुछ बहाल और गए जंगे बदर पर जंग गए जंगे खंदक पर और गए नबी रहमत रूद मक्का मुकर्रमा पे हिजरत सफर पर और ख्याल से तसव्वुर तस्मज बराबर के मन दोन त्रे रत और आज से वक्त को वक्त बचत से ये वो ट्रुआल शतव ये बचे ये पर हम खातिर में सारे मन ज्यादा खुशी बहरहाल अक्रमत बात रहे ये जो मेहनत ये जो एहसान मिस्टर लकन शुक्र गुजार बने सुचन करन परवरदिगार को शुक्र गुजार के बहुत से बचे यरजन दाऊदी साहब घर आओ अर्ज साहब आपको निकलना है अर्शद सशी तैयारी करें सशी निगरान बनू अल्लाह गवाह मैं खुद फ्रेशर को नहीं जानता था मैं काजी गुंड को नहीं जानता था बुकर जाना दिल सर मगर दाऊदी सबन बढ़ाओ हिम्मत दाऊदी सबन बढ़ाओ हमेशा हिम्मत मैं शुरू में जयंती काल कर मत मुख्तार जय काल कर मत यंगर अर्शद साहब बिल्कुल जीरो वस करती हुआ हिम्मत वस में की कहां पर वस दाऊदी सब वस भी चार्ज कर एक्टिवेट कर नहीं आपको आगे बढ़ना ही बढ़ना है अल्लाह ताला को शुक्र के सना आज कर नाशिद सब ने वो किया मैच पानस दह डिस्ट्रिक्ट निगरान हल्क निगरान इमो रात दो मेहनत मशक्कत कर मोहतरम मास्टर तारिक सबन कर मेहनत बकाल सबन कर मेहनत सरफराज सबन कर मेहनत अपर कर सुहेल सबन मेहनत मोहम्मद शफी सबन मेहनत सैलू रियाज सबन कर मेहनत मुबारक सबन कर मेहनत हाय सबर कर मुबारक मोहम्मदपुर हलकन कर मेहनत हलके गोगन कर मेहनत सुशन का तहसील का डिस्ट्रिक्ट का तहसील ये वो मेहनत मशक्कत कर बच्चा पर मेहनत और दूसरे तमाम लोग के शुक्रगुजार ये वैसे सेंटर पर हम कर बुजुर्ग तमिल बट सुन के शुक्रिया अदा कर यूज बट गर्ल्स हायर सेकेंडरी में सुबह खड़ा अल्लाह गवाह दबोन ऐसे प्रोग्रामों की जरूरत है मैं पंडित ही सही हूँ मगर यमन चीजर करब दिए तो मैं क्या चीज जरूरत बकार तुम चीज ज्यादा लिहाजा है तो जीरो की शुक्रिया कर ये वो सेंटर वक्फ पे और बिचुस द खास तरह से सा की दावत महत्व मकाम मुफ्ती उल फत सदर मगर तुम द पैसा शाह इमामत कोर्स दौर रहते ने खबर थमत बिचुस या स्टेज पर तो इन सर मान बीती अशी इमामन जबरदस्त प्रॉब्लम मरकज जो हर वरी दौर रहते सदर इमामत कोर्स मरकज सेट मैया करन फ्री ऑफ कॉस्ट तो चुकी ही खेन चे रहन सेन सॉरी फ्री ऑफ कॉस्ट तो बु ना दुई पढ़ाई बाचक कला दिन खतर मखसूस पीरियड च दौर रहतन लिहाजा बना सकित के तुम तुमन रोल तो खास सतन या प्रोग्राम अस मस तो वर्ष तो दाऊद दी सब सेशन आखरी गाज माने सगय चुकी अगर प्रोग्राम पार्टी को अरदास म व्यूस मैं करा बात मैं से सारी म ज्यादा कोशिश ना कर हजरतन सिटी एक अच्छी वयस बासन में आज सुबह मारूं जानते मैं सहल अगर दुनिया त्रय जल्दी ती गसा वंचन परवाई के काजी अयाज अलै रहमा सब शिफा शरीफ बात ना भी एक उस दौर त्रय शासन कर किताब को सच हजरतन से एक अहमियत पा पता लिहाजा यूस नोस बीती उम्र देख कर हजरत और बीती जिमो मजीद कंपोजिशन अपना बढ़ाओ इसके घटाओ ने क्या बढ़ाओ असल उम्र टिका सुबह की किसी एक ही भी मुझे ब्याह का कास्ते गैस में बाहर गिरवई माने मगर इन गए पनि दरस गैस में से ये चुना तेरे दरस को उस्ताद की मौत में ऐसे सब एक ही पतवन बच्चा चाहे जन लोगों ना इसमें एग्जाम ही दिमाग में तो दलील क्या बजे क्या तुम तो एक चुना मोली सब का तो सेमी मोली सब कई दिन इस ब्रिमार का सुनवा के लाकर बच्चा मगर शुक्र खुदा इसको मोली सब जाओ और बात मस ऐसे मैंने मामू तू यूं कर दावा ना बड़े चूत है मैं लाकर चूत है मैं बजट कालचन फेसबुक का साथ एक श्रेष्ठ सफेद की विच शान तिम की हवाई लेकिन शुक्र खुदा इसको आप बच प्रापर पुर शुपियां
وچھو کچھ آس کر پنس ڈسٹرک محنت کر ڈسٹرک مگر اس دہ بڈگام کی کم پرواہ چھ سری نگر کی کم پرواہ چھ خیر صاحب شپین داؤدی صاحب دی پانی انعامات پہ وات تہد تذکر تروا وی نئے سر بار کار طارق صاحب یہ تک ڈیٹ تھومت 18 اپریل 2020 یہ بیاکھ امتحان امی نیت البتہ کتابی وقت گئی چینج پرس سیرت مصطفیٰ اس کتاب شفا شریف اس علامہ قاضی علی رحمان لچھمت لہذا یہ کتاب پڑھ دو پہ بچن یتن تہ خوش تتن اس مل یتن خوش تتن نیس مکتب تھومت مکتب صوت الاولیاء ستن یہ کتاب مکتب صوت الاولیاء دی ڈسٹرکس انت یہ ڈسٹرکس تہو تمام ذمہ داری تھی کرو ڈسٹرکس کن رجوع ڈسٹرکس کن کرو تھی خاص نظر تو یہ کتاب مل کت ڈسٹرک کلگمس من پن بچن پن بچن دیو ازک پت کن شفا شریف ون تم کرنچ تیاری ون دم اس دعوت دراز کس تاخیر کے حضرت علامہ مولانا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العلي العظيم نهايتي قابل احترام ناظرين الكرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں آپ حضرات کے سامنے ہوں آج کلگام ضلع کے تحریک صوت الاولیاء ضلع کلگام کے اہتمام سے جو 2018 میں سیرت النبی کتاب سیرت النبی کتاب جو مقرر کی گئی تھی اس میں تقریباً 1300-1400 طلباء نے شرکت کی ہے ہماری بہنوں نے بھی بھائیوں نے بھی بزرگوں نے بھی تو اس میں تین جو پوزیشن جن لوگوں نے لائی فرسٹ اور سیکنڈ اور تھرڈ آج ان کے جو انعامات کے لیے پروگرام مقرر کیا گیا تھا سیرت النبی کا سیمینار بھی ہے اور ان بچوں کی حوصلہ افزائی بھی ہونی ہے آج اس میں سب سے پہلا نمبر جو ہے جس نے پہلی پوزیشن لائی اس کے لیے عمرے کی ٹکٹ رکھی ہوئی ہے تقریباً 60-70 ہزار روپیہ کا ہوگا میرے خیال سے تو اس کا مقصد یہی ہے لوگوں پیسہ دینا مقصد نہیں ہے مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو دینی تعلیم کی طرف رغبت ہو حضور علیہ السلام کی جو سیرت پاک ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اکمل کامل پیغمبر ہمیں عطا فرمایا ہے اس کی سیرت پاک کیا ہے اس کا ان کا بچپنا کیا ہے جوانی کیا ہے بزرگی کیا ہے اور ان کا ایک ایک لمحہ کتابوں میں درج ہے تاکہ ہمارے جوان پڑھے بہنیں پڑھے اور وہ سمجھے کہ ہمیں زندگی کیسے گزارنا ہے اسی میں ہماری کامیابی ہے کتنا چاہتے ہیں آپ اس کشمیر میں یہاں پہ ظلم زیادتیاں چل رہی ہیں تو امن کے لیے کون سی کوشش کر رہے ہیں آپ دیکھیے امن کے لیے حضور کی ذات ہی کافی ہے اگر ان کی سیرت کو پڑھیں اور اللہ کا شکر ہے اس بات پہ مسلمانوں کو شکر کرنا چاہے تعصب کی عینک کو چھوڑ کر کے جو غیر مسلم بھی ہیں وہ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ پیغمبر اعظم امن کا پیغمبر ہے چاہے اب تعصب کی بات الگ ہے تعصب ابو جہل کے اندر آیا حضور کے سامنے بھی تھا نہیں پہچان پائے تعصب اور عداوت ابو لہب کے اندر آئی حضور کے چچا بھی تھے تب بھی سمجھ نہیں آیا لیکن صہیب رومی روم سے آیا حضور کو پہچان لیا حضرت بلال حبش سے آیا حضور کو پہچان لیا اس کا غلام بن گیا اب میری گزارش بس یہ ہے پوری کائنات میں اگر امن کی بات کرنی ہے تعصب کی عینک کو چھوڑ کر حضور کی سیرت کا مطالعہ کریں
ایک ایک لمحہ حضور کا صرف امن اور محبت اور اخوت اور بھائی چارے کے لیے ہے. البتہ تعصب کی بنیاد پر یہودی نصرانی لوگ جو لوگوں کو اسلام کی نفرت دیتے ہیں, یہ ایسا ہے ویسا ہے, تو میرا پیغام یہی ہے پوری پوری قوم کے لیے, صرف مسلمان کے لیے نہیں, پوری قوم کے لیے جو بھی جس مذہب سے وابستہ ہے, تعصب کی عینک کو چھوڑ دیجئے, حضور کی سیرت کا مطالعہ کر لیجئے اور ایک پہلو نکال لیجئے جہاں ظلم کی بات ہوگی. ظلم کہیں نہیں, میرے آقا نے ہمیشہ محبت اور امن کا پیغام پھیلایا. آخری گزارش, چونکہ یہ اپنا حضرات اور طور اس بار بار مویش حضرت تم انعامات چھنا دن چیئر کیس گو, چونکہ اسی اس 5 اگست پیغام مصطفیٰ تعالیٰ پر نظر اس لیٹ کا مناب ہے, سو سسی اس سال کا مناب ہے, مگر کوشر تو کوٹ تمام چیز کے, لیکن چونکہ پتہ کی سے 5 اگست کال ہڑتال آرٹیکل 35 کیس متعلق لہٰذا ہیشن اس کال کانفرنس کے رکھتے ہیں یہ انعامات ہے اس کے بھی دوگی بیاف ڈیٹ ہوتے ہیں حضرت پنچ ستوہ نومبر چونکہ تمہیں دو کو بیاف انکاؤنٹر ستیوس ملتوی کار آل سے ایسے شکایت رہ جائے ایسا کوئی گوز میں بیتو کنجے کیا رسول تو ایسا گوز میں یہ پروگرام تھی کینسل کر کر کے خیر خدا انتطار بسیت میں سیر ان شکر گزار بائیتی بہت سوچ پر دعوت حضرت علامہ ومولانا قائد انقلاب بانی تحریک سورت الاولیاء جموں کشمیر حضرت علامہ و مولانا عبد الرشید داؤدی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اسلام آل جموں کشمیر تحریک سورت الاولیاء حضرت علامہ مولانا عبد الرشید داؤدی صاحب زندہ باد جزاک اللہ. قابل احترام علماء کرام, شیخ اعظم بالخصوص حضرت علامہ مولانا محمد یوسف بہار صاحب جناب سیکرٹری تحریک سوتلاولیاء جموں کشمیر و نگرانی اعلیٰ تحریک سوتلاولیاء ضلع ترگام محترم مولانا انشی صاحب و جملہ علماء کرام ائمہ کرام دانشوران قوم و ملت میزبان و مہمان کرام شرکاء مجلس, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ الحمد للہ الحمد للہ نحمد و نستعین و نستغفر و نؤمن به و نتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, ونشهد ان سيدنا وسادنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه, صدق الله العظيم. وقال الله تعالى في شان حبيبه الكريم, ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا ناصر الكرم ثم الرضا
عن أبي بكر وعمر ثم الرضا ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إك رب الغلا إك شهيد الأسرى إك رب الغلا إك شهيد الأسرى كيوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں ایک رب الغلا ایک رب الغلا ایک شہید دوسرا کیوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں میں مدینے سے لیکن بہت دور ہوں میں مدینے سے لیکن بہت دور ہوں یہ خلش میرے دل کو گوارا نہیں مجھ کو کچھ غم نہیں اشک بہتے رہے مجھ کو کچھ غم نہیں اشک بہتے رہے دل میرا سوز الفت جلتا رہے مجھ کو کچھ غم نہیں اشک بہتے رہے دل میرا سوز جلتا نہیں آپ کے نام پر مر کے مٹ جاؤں میں آقا آپ کے نام پر مر کے مٹ جاؤں میں میرا ایمان ہے پھر بھی خسارا آپ کے نام پر مر کے مٹ جاؤں میں اونچا محبت سے سبحان اللہ آپ کے نام پر مر کے مٹ جاؤں میں میرا ایمان ہے پھر دل میرا ایمان ہے پھر دل میرا ایمان ہے پھر دل خسارا آپ کا عشق ہے عشق رب الغلا آپ کا عشق ہے عشق رب الغلا آپ کا ذکر ہے خاص ذکر خدا آپ کا عشق ہے عشق رب الغلا آپ کا ذکر ہے ذکر خاص ذکر خدا خود خدا کا یہ قرآن اعلان ہے خود خدا کا یہ قرآن اعلان ہے جو تمہارا نہیں وہ ہمارا آپ خود خدا کا یہ قرآن اعلان ہے جو تمہارا نہیں وہ ہمارا قبروں کے سوا اور پائے کا کیا قبروں کے سوا اور پائے کا کیا جس کی منزل کا کوئی نہ ہو رہنما سیرت النبی کا جلسہ ہے سیرت النبی کا سمینار ہے اس حوالے سے یہ اشعار توجہ سے سنیے قبروں کے سوا اور پائے کا کیا جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصحابہ سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ سیوا پائے گا کیا سیوا واہ واہ
آتش پرست بنے، یم سورج پرست بنے، تمن کو اصلی وجہ تمو ہت عقلی کرو ہت عقل نہیں مخلوق اس کو خالق سے ہٹ گئے، بے شک یہ جو عقل و تحقیقات ہے یہ از عقل کے جڑے مخلوق کو اور خالق سے کرتے، بے شک لیکن جنہوں نے اپنی عقل کو قربان کروایا وہ بھائی یہی فرق ہے، جو جو اردو میں وہ بے رہے رہے جنہوں نے کوئی رہنما نہیں بنایا، جنہوں نے اپنا کوئی ماڈل ماڈل نہیں بنایا، جنہوں نے اپنا کوئی سائز نہیں بنایا، یا تو وہ تارو پرست بن گئے، یا سورج پرست بن گئے، یا پتھر پرست بن گئے، یا درخت پرست بن گئے، یا گال پرست بن گئے، لیکن جنہوں نے اپنی آنکھوں سے نکل کے رکھنا رکھنا تو حضور کے سامنے قربان کر رہے ہیں، وہ خدا پر انہوں نے ایک خدا کو اپنا خالق مانا، تو شاید نے کیا خود اچھا کیا سمجھ لگا تو محبت کے ساتھ سیرت کا پیغام ہے، آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، وقت بہت گیا، ہم روپیہ تقسیم کریں قربان لینے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نوجوانوں کو بزرگوں کو بہنوں کو سیرت النبی کا مطالعہ کرائیں، سبحان بے شک بے شک، اور اللہ کا شکر ہے 1300 طلبہ شاید سیرت النبی کا مطالعہ اول سے لے کے آخر تک کر لیا ہے، اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی اور اس سے بڑی سعادت ہوگی کی خدمت کیا ہو سکتی ہے، یہی تنظیم کا فائدہ ہوتا ہے، یہی یونٹی کا فائدہ ہوتا ہے، تو پیغام لے لو آپ بھی، ٹھوکروں کے سوا اور پائے گا کیا، ٹھوکروں کے سوا اور پائے گا کیا، جس کی منزل اپنی منزل پہ ہر نہ پہنچے گا وہ، آج جس کے دامن تمہارا نہیں، اپنی منزل پہ ہر نہ پہنچے گا وہ، آج جس کے دامن تمہارا نہیں، اس میں احمد کی تعظیم کے منکروں، اس میں احمد کی تعظیم کے منکروں، ان کی عظمت کو قرآن میں دیکھ لو، اللہ اللہ، اس میں احمد کی تعظیم کے منکروں، آہا ان کی عظمت کو قرآن میں دیکھ لو، بے لقب ان کا نام مبارک کہیں ان کے محبوب نے بھی پکارا، نام مبارک کہیں ان کے محبوب نے بھی پکارا، وہی روزے پہ بلوائیں گے ایک دن انشاءاللہ، مبارک مبارک، محنت کی ہے تو انشاءاللہ مدینہ تو پہنچنا ہی پہنچنا، شاید کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، شاید کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ میں بھی مدینہ پہنچوں، لیکن جب آقا مہربان ہوتا ہے، بندے کو جانے پر قوت طاقت نہیں ہوتی ہے کہ میں جاؤں کیسے جاؤں، لیکن کبھی کبھی یہاں انسان بے بس ہوتا ہے کہ میں جاؤں کیسے جاؤں، تو میں ہمیں اگر جانے کی طاقت نہیں لیکن میرے آقا کو بلانے کی طاقت ہو، ہم اس سے بڑی خیرات میرے عزیز جنید صاحب کو ملے گا کہ رہے میرے نبی کی سیرت کا مطالعہ ایسی جان لگا کے کی کہ میرے آقا نے مدینہ کی ٹکٹ بھی دلوا دی ہے، اس سے بڑی خیرات کیا مل سکتی ہے،
وہی روزے پہ بلوائیں گے ایک دن، وہی روزے پہ بلوائیں گے ایک دن، اے سکندر ذرا صبر سے یہ کام لے، اے سکندر ایسا ذرا صبر سے کام لے، ان کے در کا قضا اور مایوس ہو، ان کے در کا قضا اور مایوس ہو، میرے سرکار کو یہ گوارا اللہ رب العزت کا احسان ہے، شکر ہے کہ سنڈے البابرکت محفل اور شہید شریف دونوں کا زیادہ طویل وقت کے بغیر چند منٹوں کے لیے میں حاضر ہو گیا ہوں۔ صبح سے آج تک پنڈت علماء نے، مفکر نے، دانشور نے بہترین بیانات سماعت میں تو کر افتتاح میں مختصر خدمات کو شرکت میں عرض، یعنی اجلاسوں، یعنی سیمیناروں موضوع عنوان ٹاپک جو کوڑے مکر کے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ سب جمسیدیا جس طرح سے ٹیسٹ کے اس پر میں ایگزام اس سجے اس ہتے ہو ناو سیرت النبی کتاب ہے، لہذا سیرت مصطفیٰ کتاب، اور سیرت النبی بنو، سیرت مصطفیٰ بنو، سیرت پیغمبر بنو، اس کو کچھ مفہوم آ گئی مقصد جو نبی پاک کی سیرت۔ ڈاکٹر اقبال رحمتہ اللہ علیہ سن اشعار کر بار ان چھ شخصیات یہ اس گرانٹ وادن بنو اقبال وانم، ایمان کیا ہے وہ متعظیم مصطفیٰ، ڈاکٹر اقبال کو سوال دکھانے جواب پانے، ایمان کیا ہے لوگ کریں سوال، لوگ کریں سوال ایمان کیا ہو، عالم وجہ کی پھر کتابوں کتاب امبار رہی امبار دی دلائل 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 گنڈوا، مگر اقبال ان کو سوال دکھانے جواب دکھنے دون ایمان کیا ہے پد گن پانے حب و تعظیم مصطفیٰ، بس ایمان کیا ہے پد گن پانے حب و تعظیم مصطفیٰ، ایمان کی آئیڈینٹیفیکیشن کیا، ایمان تعارف کیا، ایمان کی پہچان کیا، اقبال دبن ایمان چھنا حب و تعظیم مصطفیٰ، بس نبی سن محبت تعظیم اسی کا نام ایمان، اسی کا نام ایمان، باقی تفصیل میں جانے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ اقبال ان کو حکیم الامت انسانی قدر مسئلہ حل دمن یمس نش محبت نبی تو تعظیم نبی آئے این سی سی اور یا پھر وہ آنا حضرت این دی سرٹیفکیٹ این دی سند دمن سنی مرنی بے ایمان ضرور، ہاں آلہ حضرت این دی سند اس کا نام ایقان ہوتا یقین، دمن گناہ گار حکمت کیا ہے زیادہ عمل کرم سنی انسان عملی کم زیادہ وفا وفا کیا خبر یہ سند کیا چھپن کے لیے اور مجھے کو مظہر آنا مجھے مبارک بات دیون کل گائن کے نیمن دانشور بڑا خوشی کی گھتے ہیں مجھے اجنبی لکھی کی جوال یہ مکر مشور سیرت النبی ہے ماشاءاللہ، تاکہ اس کی اچھو حضور ہوں شب روز کیا بطن جوڑ کیا طور طریق کیا زندگی کیا اخلاق کیا کردار کیا گفتار کیا، اللہ تعالیٰ دمن باسے دیم تو ایک کامیابی مگر تو ایڈو دامن نبی سو بھئی ہوں واپس پانی افتی کہتو اللہ تعالیٰ دمن گھنے گار ہے کہ میری انسان سنی ہو ساتھ مگر گرسل دار کی دیون بے ایمان میں نہیں کیا، یعنی ایمان ہے کہ سنی سنزائی گے سیزا تجوہ جو بھی عام تھا منا مائک اللہ تعالیٰ ہم کو روز ہنایت ایمان گو ساتھا مومن اصلی کامیابی یہ حاکم ایسی یہ امیر ایسی یہ غریب ایسی یہ صحت مند ایسی یہ بیمار ایسی یہ لنگڑ ایسی یہ گھوڑ ایسی یہ کرسی گڑھ ایسی یہ پتھر کن ایسی یہ عالی شان محلات مند ایسی یہ جھوپڑی مند ایسی اصل چوچن ام سن انجام کیا ہوتا ایمان میلو واقعن یعنی ایمان میلو یہ ہوگو کامیاب، مگر اعلی حضرت یمن سے رہنما یمن سے رہربا یمن سے اصلاح یمن سے قائد یم پزن اس پنی رہنما مانی ہر معاملہ سو کہ دیمو چھو سب قرآن حدیث پرموتی ہوتی کہ سرموت اوچن اللہ تعالیٰ
سورہ فاتح کی مدرس ارشادی فرما بن کے ایلین سراط المسلم سراط القرآن کے سراط الحدیث کے سراط الاسلام کے فرمان سراط الذین انعمت علیہم خدایا تیری وجہ پر نام کی مرتے انعام کو رکھا اچھا ہے تم خدا قرآن کی بات حدیث کی بات اسلام کی بات نہیں نہیں فرمان پر کیا سمجھو قرآن پر کیا سمجھو حدیث تو یہ رٹیو تم دامن ایمن قرآن ٹھیک ہے شکر یہ عملی کردار یہ قرآن میں ہے یہ وطن یہ سیرت رسول کی عملی پہچان امر جو تو یہ دامن تو وہ تم مجلس اللہ حضرت کیا فرمائے شاہ فرمو سنی میں نے ایک بار ہم شاہ پڑھنا ہو جا کے مس تو ہی مسوں میں پڑھنے بھی اوپر سجے مگر ایک دم یاد اللہ حضرت سب پڑھ رہے داڑھی والے کیا فرمو ایمان کیا ہے حب تعظیم مصطفی اقبال نے فرمایا ایمان کیا ہے حب تعظیم مصطفی اور اپنو پگ گوڑے بے پر پگی والا ہوتا مولانا کیا میں کیا ہوتا یا رسول ابتہی باب السلام روزہ قبلے من کعبہ من دین من ایمان تو یہ مسائل مسئلہ وہ رشتہ کا سے جڑا ہوا مگر یہ موجود نہ بدلن تو رشتہ کے یہ موجود رشتہ اس دن سے کوئی یہ سکول اللہ تعالی نے رسول رشتہ آپ کہیں گے مولانا کہاں تو تفصیل میں جانے کے بغیر آپ ایک آیت کا مطالعہ کریں گے آپ کو پتا چلے گا اللہ کہتا قل ان کنتم تحبون اللہ اے نبی لوگوں سے کہہ دو اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو اگر تمہیں اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے اے مولا ہم تم سے محبت کریں ادھر سے جواب یہ ملنا چاہیے مولا اللہ تمہیں محبت کرے گا رب کہتا نہیں کروں گا حد تک ہوں گی جب تک نبی کے پیچھے نہ جاؤ ہم محبت کرنا چاہتے ہیں اللہ سے اللہ بھیجتا ہے رسول کے پاس ہم محبت کرنا چاہتے ہیں اللہ کہتا اگر میری محبت کی پہچان کروانا چاہتے ہو تو میرے رسول کے پیچھے آ جاؤ یہی میری محبت کی پہچان ہے اب مولوی مسلم سے ان صحابہ اولیاء ان تابعین ان تبع تابعین آئے کہ موجود امت کے مسلم رسول کے لیے موجود امت کیونکہ یہی سے ایمان بھی ہے یہی سے قرآن بھی ہے یہی سے دین بھی ہے یہی سے عمل بھی ہے یہی سے تقویٰ بھی ہے یہی سے سب کچھ ہے قرآن جانے دو یا رسول اب تہی باب السلام قبلہ من کعبہ من دین من ایمان من میانی نبی چونی روزے واری اس باب السلام سلامتی ہوچنی ہوئی دروار امن چنی ہوئی دروار سلامتی چنی ہوئی دروار مگر یہ دروار یہ روزے واری چون یہ چکا میں قبلہ من کعبہ من دین من ایمان من یہی میرا قبلہ بھی ہے کعبہ بھی ہے دین بھی ہے ایمان بھی ہے یہی میرا قبلہ بھی ہے کعبہ بھی ہے دین بھی ہے ایمان بھی ہے شاہ ہمدان رسول نے کرو جو اس کوشش کوشش کو چھپانے میں وہ سب لوگ کی حضرت بھی کبھی کبھی صحیح ہے ان سے ان موضوع کی ہمارا عرض کا یہ کہ میں یہ دبل قبلہ ایک دل آپ کا بے روز کعبہ جان ذاکرہ ہے کوئی اس دبل میں آنے دل کی روز نبی سن روز اور میں دوست کعبہ نبی پاک مگر وطن خاک الحمدللہ کہہ دو یہ بڑی نعمت ہے بولو الحمدللہ اللہ کو مل کر آپ کا پڑھنا بھی قبول ہو جائے گا ان شاء اللہ اللہ کی رحمت نازل ہو گئی ہے سبحان اللہ اللہ کا فرما فرمائے یہ سنی آج کبھی کہیں مانے مرے گا کیونکہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا گھر سے جانا اور یوم رسمانی آنے سے کیا ضرورت کس چیز کی کمی ہے آقا تیری گلی میں کیوں نظر جاتا ہے کیوں ادھر ہوتا ہے کہاں جاتا ہے جو یہاں پر نوجوان ہے اگر سرکار سن پھر رہا تو یہ خوبصورتی کو قربان کا سن لیکن میرے نبی جیسا خوبصورت کہاں سے تمہیں نظر آیا آئے گا خوبصورتی کے مرجو بجنے والوں اگر آلات کا دامن ہاتھ میں آ جائے گا سمجھ آ جائے گا میرے آ
اللہ نے کیا سمجھا میرے قدموں میں جو ہے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا موہ پیارا بڑا شعر ہے تیرے قدموں میں جو ہے آقا غیر کا موہ کیا دیکھے اے نبی اس چائن قدموں تلاش اس کو کسی کے چہرے کو دیکھنا ہی پسند نہیں ہوگا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا موہ کیا دیکھے آقا کون نظروں میں چڑھے دیکھ کے کلمہ تیرا دل کی گہرائی سے میری بات کو سماعت کرو سیرت النبی کا پیغام دے لو دمن اللہ رمیانی نبی اس چانن قدمن تلی تینس کیا کوسی سرو یا سوشی ضرورت قدموں کی تو بات اور ہو گئی ہے کون نظروں میں چڑھے کون نظروں میں چڑھے دیکھ کے تلوہ تیرا اے میرے نبی جس نے تیرے تلوہ کا جلوہ دیکھا کوئی بھی نظروں میں نہیں چڑھے گا یعنی کل خشب نے چکائی یہ اکلٹ کری زیارت تلوہ محمد رسول اللہ رقبت کام کا سن اما وجہ کیا دلیل کیا بس ایک بات ہے ایک وجہ ہے میرے نبی سے کٹتے جا رہے ہیں دشمن ہوتی جی لائی کوشش یوں دو رہے ہو شہید نبی بڑے ہسنایا کہ بڑے شنگی ہو حضرت زاکی بار چھو آئی زندگی مجھو کہیں لمحان یتمند میں نبیان امت صحبری کرو ایک لمحہ دیتا یہ تھس منہ بری سو شنگا کس بڑی سو بیٹھا کس بڑی سو باتروں کس بڑی گئی سو بھوٹ کس بڑی چھلے سو ازدواجی زندگی کس بڑی چھلے گزاری ژے کور سی کت پھ پیش ژے بچہ سی کت پھ پیش ژے مالس ماج سی کت پھ پیش ژے ہمسائے سی کت پھ پیش ایک لمحہ بکاؤ یہ تھس نبی سن رہا بری ایک لمحہ بکاؤ دشمن چھ بڑا ہوشیار ہمیشہ پتا اگر یہ من حضور نہیں تیری کرو زندگی میں یہ روزن حضور سے جڑے یہ یہ حضور سے روزن جڑے یہ روزن دین سے جڑے دیندار روزن ہن ہک دنیا کا طاقت ختم کرت کی روز واٹ پنس خدا کوشش کرنے عرب کو دیکھے فرنگی تخیلات موزرات کرنا کہتا انسان سے نیچری قدرتی طور نام زیٹھن تلیں بٹوار تلتن آتوار تلتن ثنوار تلتن بوموار بدوار دسن یم دو یمیشو تلی مگر مین نبی چھ جمعہ دو تلی بیت مجھا فکر پنگ جوارن گزاری چچنا نام تلی نبینیو اگر نبو وانای جو تو اچی شدر پر یم چھو تلی دلن چھو تلی زیر نما جائے مانچا بیا فیشنا لامی مو تمہ تم ران سی آسن ایتیا سیر بلائے کو کسن بیاد بلائے گئے آگائی میں رب العالمین بچے ہیں نستنی رب انسانین کو ایرم کی رب العالمین جلال مگر اکثر کام کلیئر میں یاد چھ کیا مگر نام چھ لگ بھگ بلند سے اگر یہ جوان دبے بتول نہ بٹوائے دو کیا کہ میں نے دین چھ بٹوائے دو تو بتول نہ چندروائے کیا بتول نہ بوائے تو بس تو ٹائم ہے بتول نہ چھ تولی بتول دمی دو یم دو میں نبی پاکن کلمی سکول دو چھ نام دی وچ سنت دی بول نبی دی آو ذہن اس میں
یوں ناش کر دوں ان کے تصور میں رہنا عبادت اس کو کہتے ہیں. عبادت چھ مقصد روزک تو وہ گن سجدہ مزید عبادت چھ مقصد روزک تو وہ گن مسجد مزید عبادت چھ مقصد روزک تو وہ گن دعا کرن. جب تم نے نبی کی ادا کو ادا کر لیا تم نے عبادت کر لی ہے. لہذا یہ نام کہن دو تم کو گوش مسلمان تو ایم چھ غسل کرن تو کرن اسنان کرن تو کرن چھ نماز کرو عام پڑھی لے کرو اسنان کرنی گئی سب اس کاری باقی چیز کاری کار سب پڑھواتے کر اتوار دی کر ایک دوسرے مردی میں انشن پابو جی کے مگر جمعہ دو کر گوری جمعہ دو کر گوری کیا جمعہ دو چھو سننے جی محمد یار میں جس تو ایک سے مثال جات دی اسمس کن کے اسمس کن کیا اچھو کھلا سیل دیم تو دیم جمعہ ایم مجھو میں نبی انچو جتمو تیل دی جو کام تی درائی میرے نبی کی یاد بھی آگئی میں نے وزید و میں نے بدر گو بکوتا مثال دیم اچھو بلا اولاد میں تو لاغ میں یہ تو گھوئی کی لاغ دے دشن کی لاغ دے دشوی لاغ دے مگر ایسے مسلمان وہ سو چاسو تابع حضورس موشا میں نبی انتے اچھو بلا اولاد میں تن کس پڑھ جائے مجھے لاغ دے لاغ دے تن کس پڑھ لاغ دیا مردان تس لاغ دے مگر لاغ نہیں ملا اگر جگوڑ دو بلا دے دشن مے چھ کمی لاگن بلا گڑ دچھن نوڑ گچھ با جام لاگن بلا گڑ دچھن مے چھ موز لاگن بنیار نیا بر مے چھ بو لاگن چاپی لاگن بلا گڑ مگر یہ کڑ یہ کڑ ہما کیا یہ کیا دلیل چھ میرے نبی نے ایسا کر لیا ہے تو کہ گور مسلمان بنی اسیا بو ایسا تو مست سنا صدر کھلا کرے باشعور انسان تو ایسا مجھے مانچن ایمی شن پاندہ شرم یوں نہیں ایمی شن مستر سب رہی نیا کہی ہے یہ باشعور انسان ہے نا یہ چھو اچھے نصیب مانچن ہے آخ وقت دوز اگر توک لگی ہے نا کوٹس پڑی ہزار ہے زنی لگی ہے نہیں آج چھو پاندہ حدیثیت پڑی ہوتا ہے تو اس تماش کیا بنو کی مسلمان اس کو تماشا بنایا گیا مقصد کیا یہ یہ طریقوں نہیں دوئی بوان پانی کر اچھو علماء بھی اللہ تعالیٰ تھے یوں سائر اس اللہ چھوئے کے بعد کنے نبی سن داگ دار اگر میں نبی پاک میں سنت کو شہر اس پالوں اس کو پالن چھوٹس ایز یو جوال پردے کا عرب ربی کے میں اخ مخالف کر میں اپنی بات کر رہا ہوں مثلا مجھے جمعہ دو نام طلب مجھے کریں اس پر شروع کہ میں نبی ہم چھوئے پر لگنی شروع کریں گا گزارش کرنا اگر میں اخ انسان اخ عرب روپے تر برن نبی آز بہت جمع میں میں کہتا ہوں ایک عرب کیا دس عرب بھی دے گا تب بھی میں اسی سے شروع کروں گا. یوسف کو پن ایمان کرن بیان اب آپ کی بات کیا ہے وہ آپ جانیں. یوسف کو پن بیان کر اگر پندرہ عرب بھی میرے سامنے رکھے گا کوئی دنیا کی طاقت پتہ آج بھی تو یہ ممکن ہے آج تو یہ تھس میں نہیں اٹھاؤں گا. میرے سامنے ایک طرف ساری کائنات اور ایک طرف میرے نبی کی ایک آئی چھوٹی سی سنت اسے کیا نہیں بنی دشمن کیا ختم دینوں شوق کو پانے ختم اوے میں یاب اقبال اندوں با مصطفی بے رساں خیش را کی دین ہمارس یا ایک در بسا اقبال اس دفن اتا جوان پن پان واقنا نبی اس نش دین ہمارس یو ہی نبی چی زوری دین یل تمی سے جڑک روجت روجت دین دان یل تمی سے جڑک روجت روجت نمائی گزار یل تو جڑک روجت سبین خیا دار یل تو جڑک روجت سبین دین دار یل تو جڑک روجت چانی زندگی مزی پانے دا بیمی
مگر دشمنوں سے نہ پتا اگر یہ جڑت نبی پاک سے جڑا ہو یہ جڑت روزی روزی کی نسل جڑت یہ روزی کامیاب رب کا بھی ایک دین دار بن بھی میں کامیاب ہے لا تهنوا ولا تحزنوا وانتم العالون ان کنتم مؤمنین اگر تم مؤمن ہو تو ہمیں پہلے رو دو یاد ہے کہ سمیلی بڑ کامیاب ہے بے شرم یا رب فالذین آمنوا به وعصروا ونصروا واتبعوا النور الذي زندگی رب دبن یہی لوگ کامیاب ہو جائیں گے محبت سنی لوگ میلاد مناون مجلس رسول کس لیے دیری کس وفا دیری یہ کس فرما بردیری نبی سن طریق ترایت سنا اور اس نبی دشمن چھو اس نے نبی دبن یاسا چھو داشن کارا یہ کچھ لفا دے گیا میں اپنے جوانوں سے سوال کرنا چاہتا ہوں اگر آپ نے کئی بار کسی نبی کا پڑھا ہے وفاداری کرو یس حضور اسمان یاسا چھو معاذ اللہ داشن کارا تو اسی کا طریقہ لے رہا ہے تو اسی کی کپڑے پہن رہا ہے تیرے سر پر جو بال ہے تم نے وہی سٹائل بنایا جو میرے رسول کے دشمنوں کا سٹائل ہے یہ ایسا وفا دے گی یہ ایسا سیرت یہ ایسا نبی اسی تعلق اقبال نے آئے موجود نے با مصطفیٰ جوان چون وطن بیون کیون چون طور طریق معاملہ ہر معاملہ سمن کے جاسن چر رہبری رسول کریم نے اوئے سن رب العالمین نے اون نبی لکل کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنا او زندگی گزارنے والو زندگی کے ہر قدم پر تمہیں نبی کی پیروی ضروری ہے بلکہ رب نے کہا اسوہ حسنا بہترین طریقہ میرے نبی کا طریقہ ہے گھر گئی اجاڑ اولاد گئی برباد سکون ہی مگلو گرن مل طور طریقے چھن مول چننی کی سننی کی چھن مول سدی کوئی سنائی مائی چھن پئی لیکن پڑھن گر سمالن ایال چھن پئی پوچھے تو بن میڈین چھے پتا کیا ہوں مول تو ناز میں کچھ پتا کو پڑھنا ہو ایسا اب مثال دیں دو سانی گرم مل سے گھر مل سے گھڑا اگر سینس نومن ترائی کھانداری زیادہ بد پہلے دستی کرنے پڑتی ایسا ہوتا ہے لیکن محنت نبی سن سیر اچھے امت مولا عائشہ فرماوان کبھی بھی میرے نبی نے کھانے پینے کی چیزوں میں عیب نہیں کہا کبھی چاہے سن اصل اوسا یا اصل اوسنا اگر حضور اس باعث ہے یہ مناسب یاد تھی کہ میرا نبی ہاتھ روک دیتا تھا لیکن کھانے کی برائی نہیں کرتا تھا کھانے کی برائی نہیں کرتا تھا نون کام ایسے یا سیرت چھنا یہ کس لیے کیا حضور اس پانی قدر کے انسان کا لگت کھانا لگو اللہ کہتا ہے حضور کا چلنا پھرنا اٹھنا کھانا پینا یہ لے رسول اللہ نہیں لکھم یہ تمہارے لیے حضور کا چلنا پھرنا کھانا اٹھنا بیٹھنا معاملہ یہ حضور کے لیے نہیں اللہ کے لکم یہ تمہارے لیے ہے لیکن بدنصیبی یہ ہے جن کے لیے تھا ان کو اوروں نے پکڑ کے لیا ہوا بالاخ ملک مثال ہے یہ گارس میں بازم معمولی مسئلہ مگر اکثر چھواریا نے لڑائی میں لڑائی کی کیسے جو یہ جواب سن گو نے ٹھیک ہے وچ میں نے بھی ان کے ہشنو سبحان اللہ دبن یہ مز بد بد چلن ترش مزاج خاندار ایسے ماہ رمضان از من چھنا سینس نون وچھنا سی اجازت کی مگر مز بد چلن ترش خاندار ایسے میں دن میں نے بھی یاد اگر تے نون پہ چکھ برابر تھا کہ خبر خاندار پتہ کام تو
تجھے یہاں، یہ میرے حضور کا فرمان۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمایا دہن ورین کر میں گاڑی بھی اتنی بھی اس خدمت کتن ویریا، دس سال میں حضور کے گھر میں بیٹھا، لیکن جتنی خدمت مجھے حضور کو کرنی تھی اس سے دگنی آقا نے میری خدمت کروائی۔ یہ ہے سیرت رسول۔ یہ حضور صبر سے نیارن پتہ اس مجھے پڑھاؤ دراو نہ جس کروں بھاگ راو ایک سے دمت سان آ بے سدمت سان کہیں بے سدمت سان سلال چور بے سدمت سان کریے حضور ہے دبن بہان اللہ کر جمع کہے تھے۔ اللہ اکبر حضور اس بان اس بان نبر بان لکر جمع کہے بچھ آپ کیا مقصر ایسا کرتے ہیں حضور نے طریقہ مندو سیئے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کوشن گفتگو کرن رہے یہ تان نسو یہ مجھے سے میں سیدھ کلام آئیسے کرن یہ تان نسو پمن کلام مطلعی ہے کہ مزہ سوچنے نبی تفرس کا حصہ کر کے یہ سیرت کا معاملہ ہے۔ حضور ہم طریقہ اس نے کہ یہ تان نے یہ پانی کمپلیٹ کاس مطلعی ہے کہ تو تان نسو نبی یور آرس یہ میرے آقا کی سیرت ہے لیکن یہ من سے اس کا اچھے پتہ ہے یہ مجھے اس کا اچھے ذات ہے میں کہا میں دیدی ہم نے میلاد منایا دلائل حقائق یہ پیش کر لیے چلے گئے نہ تمہیں کچھ ملا نہ ہمیں کچھ ملا معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت۔ لہذا سیرت کے تناظر میں جب آؤ گے تو بمصطفیٰ میرا سام سے شرا کی دین ہم آؤ حضور رضی اللہ خاتون آ کر عرض کر میں نبی پر اس خاتون سے گز بڑ واپس اور میں نے بھی جائے تو ان طلاق بڑ اتھل ماس دون یا رسول اللہ وجہ دون چاہے اچھی دی دیا خراب بھی میت میں اچھی فکر چاہے اس خاندار اگر دیا کو موچھت نہ پڑھ جاسا ہمان چھو بڑھ کا مسئلہ مگر میرے آقا نے فرمایا میں اچھے جب گھر صلاح بڑھ آتا تاکہ ہم آتے کا چند تھی چاہے اس خاندار اگر اس میں بدل اندر نظر آتی اگر گھر ماحول بہتر بنا ان سیرت رسول کو پڑھنا پڑے گا عملانا بھی پڑے گا۔ میں نبی پاک کو فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو گے بچ دہور گئے سو بس طرح اس کا الگ کر لو لو دبن وار بچ بگڑے کوڑ بگڑے ہرا مگلو ہمگلو یمگلو میرے آقا کی سیرت جب گھروں سے نکل گئی تو بگڑنا ہی ہے بربادی آنی ہی آنی ہے افرا تفری آنا ہی آنا ہے بے چینی کا ماحول گھروں میں آنا ہی آنا ہے۔ لکھ کے لے لو جن گھروں میں سیرت رسول کا نظام ہوتا ہے ان گھروں میں اطمینان کی زندگی ہوتی ہے خدا کی قسم۔ اللہ اکبر سبحان اللہ ضرور فرمو یہ دہور کا اسم بچ کھاڑنے بھی وجہ فرمو دون بوچن چھ شریعت اندیک میں اجازت کے معاملات یہ من امیس نکاح بر رہا چھ جائز آسن جی نکاح سے جائز آسن مگر دہور بچہ سے تھوڑا فہیم گمت فہم دار گمت امیس بروہ کے مکری محرکت کی مگر اس بات پیدا نے امیس بروہ کے محرکت کرنے اے نبی وجہ کیا تو وہ دس سال کا بچہ جب ماں باپ کی ایسی حرکات دیکھے گا اس کا سینہ دل پاک صاف ہوتا ہے یہ ان حرکات کو جذب کر لے گا اور یہ بھی ایسی حرکات کرنے کا عادی بن جائے گا۔ اوے موجود اقبال کیا ہم نے بمصطفیٰ میرا ساتھ اشرا کی دین محبت میں مزہ کیا ہے اطاعت میں بھلا کیا ہے محبت میں مزہ کیا ہے اطاعت میں بھلا کیا ہے ایمان تو میں نے سن جس دل جوان سیکھ رہی اوے مجھے کوئی گال نہیں مل کر گڑ اوے کوئی بدکار بھج دوے کوئی بے حیا بن ایں اس ماں تو بھی سمجھ نہیں محبت میں مزہ کیا ہے اطاعت میں ہے بھلا کیا ہے ایں اس کو بدل دیا نرم مزہ چھماڑا ہوندا آج ترقی ہوندا آج چلے ہوندا آج مقابلن ہوندا لیکن نظام یہ من نہیں او میرے پیچھے چلنے والے ایں اس کو نہیں کوئی سے آج جو سونی پر قدم دھاونی چھوئے اگر اس میں دل بچل جوان اس کو علی ورن آیا ہم مانتے ہیں سیسی دور ہے ترقی کا دور ہے مقابلے کا دور ہے لیکن
اگر کسی جایا وانگ بیٹھے دنیا کی سائنس نے چاند پہ قدم رکھ لیا لیکن جس چاند پہ دنیا کی سائنس نے قدم رکھ لیا وہ چاند میرے نبی کے بچپنے کا کھلونا رہا ہے گفتگو کرنے والوں خدا کی قسم صبح قیامت تک جتنے چیلنج جائیں گے ہر چیلنج کا جواب میرا محمد ہے ہر چیلنج کا جواب میرا محمد ہے آج جدید ٹیکنالوجی ہمارے ہاتھ میں موبائل آیا ہے صحابہ کے زمانے میں اس کا تصور بھی نہیں تھا لیکن میرا ایمان ہے میرے آقا نے اس موبائل کی خبر اپنے زمانے میں دی ہوئی ہے مسند امام احمد بن حنبل کھولو حدیث ان کی معتبر کتاب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی ترتیب شدہ اس میں حدیث ہے میرے آقا نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا دو تاجر جب تجارت کریں گے جب سودا کا لین دین کریں گے ریٹ بتائیں گے اور ان دو تاجروں میں ایک تاجر دوسرے سے کہے گا رک جاؤ ابھی میں ریٹ دینے کو تیار نہیں ہوں ابھی میں اس کی قیمت نہیں ادا کروں گا یہ تاجر بولے گا کیوں تو وہ دوسرا کہے گا ابھی رک جا میں ابھی دوسرے شہر اور دوسرے ملک میں سے اس چیز کی ریٹ معلوم کر لوں گا میرے آقا نے فرمایا یہ ریٹ معلوم کرنے والا بزنس مین تاجر اس جگہ سے نکل کر کے بائی فلائٹ بائی روڈ کسی ملک میں جا کے ریٹ معلوم نہیں کرے گا اسی جگہ بیٹھ کے دوسرے شہر سے ریٹ معلوم کر دے گا اب محدثین نے یہ حدیث درج کر دیا ہے پڑھا دیا ہے لیکن وہ بھی سوچتے رہے ہوں گے کہ یہ معاملہ کیا ہے کیسے ہو سکتا ہے لیکن جب ہمارے ہاتھ میں موبائل آ گیا تو مجھے کہنا پڑا اشھد ان محمد رسول اللہ مجھے کہنا پڑا اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے یادب مصطفیٰ برساں خیشرا کی دین ہماؤس بنی بچ بنے یک سنتن ہی پابن بنی بچ بنے یک طریقے رسول ہی پابن ان سے اتنے لوگ چار بڑے کھانا کیسے ہیں اٹھنا کیسے ہیں بیٹھنا کیسے ہیں چلنا کیسے میرے نبی کی ادائیں کیا ہیں میں نے عزیز و بزرگو ایشو والدین پر ذمہ داری سیرت النبی کا ملی جام لگی اپنن بچن آپ خود دیکھیں گے وہ بچے والدین کے وفادار بن جائیں گے سماج کے اچھے انسان بن جائیں گے کل کوئی ڈی سی کی کرسی پہ بیٹھے گا وہ خون چوسنے والا نہیں بنے گا جب نبی کی سیرت میں رنگ گیا ہوگا اپنی رگوں سے خون نکال کے قوم کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہو جائے سیرت رسول بمصطفیٰ برساں خیشرا کی دین ہماؤس اگر بہو نہ رسیدی تمام بولہ بھی است انہوں نے جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام میں مسلمان نے کہا شاہ سن نبی اسی قوم کن گورن سے اور یہ بھی سنو میرے آقا نے فرمایا تشبہ بقوم فومن ہو جو سیت قوم اسی مشابہت کئی قیام تک جو تھی اللہ تعالیٰ تین سے انہیں جوانا انہیں بلن سے خدا را اپنی عاقبت کو برباد مت کرو برباد کن چیزوں کے تم دیوانے بن چکے ہو کن چیزوں کے تم عاشق بن چکے ہو جھینگی پل اولا دی کیا معاملہ ہے لہذا میں نے عزیز و میرے نبی کا سٹائل کون سا سٹائل اچھا ہوگا آج تو کہ بن ٹائلر کی چھوڑی کا سن میں دوست تم نے غیروں کی ٹائی کو قبول کر لیا غیروں کو امامہ نہیں پہنوائے تو خود انکمپلیٹ ہے مردان کی یہ نہیں کہ تجھے زمانہ بدل ڈالے گا ارے مردان کی یہ کہ تم زمانے کو بدل ڈال وہ رسول اللہ کا بولا
مہریلے اس مکمل اترنگ اس میں رہیں گے جب تک بکے نہ تھے بکو بکنے بکنا سیکھو بکتے نہیں ہیں ہم بکے ہیں اوروں کے دروازوں پر اگر آقا کے دروازے پر بکو گے نا ساری دولت بھی قدموں میں آ جائے گی تب بھی حضور سے دور نہیں جاؤ جب تک بکے نہ تھے کوئی گوشت نہ تھا جب تک بکے نہ تھے تو کوئی گوشت نہ تھا آقا تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا ہے تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا ہے پھر یہ کسی کے دروازے پہ بکتا نہیں ہے پھر دو کوڑیوں کے لیے اپنے ایمان نہیں بیچتا ہے پھر ہزار دس ہزار کے لیے اپنا ایمان نہیں بیچتا ہے جب اس نے اپنے آپ کو نبی کے حوالے کر دیا ہے یادہ لال فرمان نے جانا انہیں مانا نہ رکھا خیر سے کام سیرت سے جو ملا اس کو سمجھ میں آ جائے کیونکہ تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے آقا تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے اب میرے نبی کی سیرت کا یہ معاملہ بھی دیکھو آج تک جتنے لوگ دنیا میں آئے ہیں ان پر کتابیں لکھی گئی ہیں ان پر تحقیقات ہو گئی ہے لیکن کسی کی سیرت میں یہ نہیں پڑا اٹھا کیسے بیٹھا کیسے چلا کیسے پھرا کیسے کھایا کیسے بولا کیسے میرے نبی نے تبسم فرمایا صحابہ نے درج فرمایا میرے نبی اٹھے کیسے اٹھے سردا نے درج فرمایا میرے نبی نے ہاتھ ہوا میں کیا کتنی انگلیاں دکھائی صحابہ نے بیان فرمایا میرے نبی نے وضو فرما کے تبسم فرمایا صحابہ نے بیان فرمایا ایک ایک ادا کو درج کر لیا کیونکہ یہ میرے نبی کی سیرت کا کمال ہے تاکہ غلام آنے رسول اپنی زندگی کو نبی کے رنگ میں رنگ لے زندگی آپ خوشحال بن جائے تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے آقا تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے بچوں کو آداب رسول سکھاؤ بچوں کو نبی کا چلنا سکھاؤ گھر میں ماحول بنا کیسے نبی چلے کیسے کھایا کیسے پیا کیا کیا نبی نے دائیں ہاتھ سے کھانا پینا پسند کروایا لکن شنکر نے اچھوڑ دیا پکاری کوکا کولا تو اس کے کھڑے ہی دل بول بن گئے ریش چوٹ سوری کسی میرے آقا نے فرمایا یا کلو شیطان بشما پرمک شیطان چھوڑیا کیا بولو سیرت کا سمنا ہے کچھ لے کر کے جاؤ یہاں سے پرمک شیطان چھو اب آپ میں سے کون کون دائیں ہاتھ سے کھائے گا آج سے آج کے انشاءاللہ اسی جگہ بیٹھ کے حق کریں گے جب بھی کھانا ہوگا تو دائیں ہاتھ سے کھائے گا ایک تو میرے نبی کی سنت ادا ہو جائے گی دوسرا ثواب بھی ملتا ہے اور کھانا تو کھانا ہی اچھا دشمنا کر کیا میرے میرے آقا نے دائیں پسند فرمایا یا تو دائیں ہاتھ سے میں چھٹ جا رہا ہوں سنت پائے لگنے والے وہ الگ بات ہے لیکن میں نبی سے جوڑنا چاہتا ہوں مگر اگر میں تو طریقے رسول اپنا ہی تو تو جوڑ نہیں سکتا مجھے کھوک لے دعویٰ بادشاہ جی کی آواز نے کہا نبی کے دیوان مجھے کھوک لے دعویٰ یہ مسلم نبی سے جس سنت سے محبت ہے اسی وہ رسول کا دیوان کیا وہ جھوٹے دعویٰ کر رہا میرے آقا نے فرمایا من احب رسول نبی فقد احبنی ومن احبنی کان رفیقی فی الجنہ
میرے آقا نے فرمایا یہ میں اس طریقے سے محبت کو یہ میں ان طریق اپنو کانر احب بنی تلکل میں سے محبت ومن احب بنی کانر بیٹی فل جنہ اور جس نے میرے سے محبت کیا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا خود تنبیدہ کیا کر رہا جنت میں اگر نبی کے ساتھ جانا ہے تو رسول کی سنت ادا کر دو صرف نادوں کی فرمائش کر کے داڑھی بھی کہیں نہیں فیشنیبل پالا ہوتے مستیاں خل انہوں نے پائی نماز اٹھائی کہ بچو نہ پڑے نہ آزادی یہ دھارے جھوٹے ہیں جھوٹے یہ ہمارے مذاق اسلام اس کے آہا گو دیدم دیا پیارا شیخن کہ جنہ تا چھوڑا گا چھوڑا مگر دو دو یوں خش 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 حضور عزیش چمک دمک خش خش ایک دعا غم نہیں دو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہم کو سلام آج کے بعد یہ پریشین کی پھر والے کیا دلیا تو سو دو یوں بس خش خش دو میں نے نبی آج کو قیامت کیا جنت کیا تم نے اللہ کا مسئلہ تو میں بعد جو یاد بجن دنیا اسمان کوئی بھی جائے بھی دازن ای چون چون خیال ایمن بجن دوام دوام ایمن بچنی چلا دن چون دیدا چوش کرت دیو چھو بنا نیلن اگو ای کیا مطلب دنیا کے تو جنت یا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا جنت جب تو من اعلی درجہ تک ساری نے کے خود اعلی درجہ جی گئی تا جگہ والا درجہ پر مگر بو کا کیا اس کو سکا دیا امین پریشان والصالحين وحسن اولئك رفيقا انه النبي بولنا اني قام يا خوش خبري جبي جلدي گس مين سيار سن غلام سن ذکر جنت سن کا جاوا دنیا بولنا ان پیغام راچی تبا جب نبی کی تابے داری کرے گا جنت میں بھی اسی کے ساتھ لے جاؤں گا تو کیا بنا اللہ انہیں جانا انہیں مانا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا بھائی کا سنی مرنا سنی مرنا کیا لیکن زوان ہو جناب محمد اور اقبال رحمت اللہ علیہ کیا فرمو ایمان کیا ہے حب و تعظیم مصطفیٰ اسلام کیا ہے سیرت و کردار مصطفیٰ ایمان کیا ہے حب و تعظیم مصطفیٰ لیکن اسلام کیا ہے سیرت و لہذا مسلمان نے مسلمانوں نے مجھے سیرت نے دیا کردار نے دیا طریقے نے دیا زندگی میں ہر مورخ کو جیسا ہوں گی گنڈت جو بھی آپ کو دیکھنا ہے ہر جائے پیدا رہی نبی پاکستان گزارش سیرت النبی اپنائیو پنن گرن زیوان ماحول وطن پیٹ سانمن پیٹ نیرت نظام مصطفی نار جن سے جنگ سے نظام مصطفی کوئی ان کے یہ تاں ان کو آگا از پنن گرن گرن رات سمجھو مکان
اسلام کس چیز کا نام ہے؟ یہ کہ مسلمان نہیں ہو کرداروں سے جاتی گفتاروں سے جاتی سمجھو میں آپ دوست ہوں آگے پڑوس والوں آ بھی ہے دلیہ کیا تو اچھا مسلمان ڈیوٹی ہے تو صرف ڈیوٹی یہ رونے کی بات ہے یہ رونے کی بات ہے اور اللہ کو تمہارے کل آپ روزن اصل پڑھے پڑھاؤ سمجھے گے نمبر ان سیل ٹیم دیا جو ہے مسلمان کو آپ کو اور نمبر کے لیے پنجاب یا دس مدرس میں کیا سب ہے گولڈن ٹیمپل اچھے انسان بور چاپن گھر میں نمبر کہیں گولڈ ٹی ٹی نمبر کہیں کہ آج سوچوں کیا آج کرنا ہے اور ایک گھنٹے بعد دو گھنٹے بعد چاپنی انسان اس ٹھیک رہا سن بورڈ کے انسان سیف بنے نمبر کہیں میں تو خدا کا ہم کہاں پہنچ گئے جیسے مسجد میں جہاں نماز پڑھنے میں سمجھ گئے گھر چیٹی کے بغیر گھر پڑھا نماز بول بچا یہ ہمارا سماج کیسے پسا کھا حق حرام اپنی دھگا گوئی رشوہ چول ملاوہ کرتا کون ہے یہ سب ہم کرتے ہیں کیسے پسا کھا اسلام کے چھو کہتا سنا اسلام نے یوں پنی عمی زندگی میں سیرت رسول نے پنی عمی زندگی میں پھر پتا چلے گا اسلام کس چیز کا نام اور وہ حضور و سیاتی علی امتی زمان لا یبقا من الاسلام شیء الا اسمه از زمان واجب ہے شب نصیب و متذکر یہ کہ من اسلام ختم کا سے صرف رہ نہ ہوا کہ وہ آئی ہو رہا دس کا دیکھیں گا سن رشوت بلا دس کا دیکھیں گا سن غریبوں کا کوئی پرسانی حال نہیں رشوت خورو چھو گلا ڈھونڈ لیا ہے غریبوں کا وہ بھی مسلمان ہے کہاں ہمدردی آئے کہاں محبتیں کہاں قوتیں ہم چیلنج کرتے ہیں ہمارا نبی محبتوں کا پیغام لے کر دیا لیکن وہ محبتیں کہاں گئی ہم غریب کا خون چوس رہے ہیں نوکری کسی اور کی ہوتی ہے کوئی اور پیسہ دے کر کے اس کا گلا چون دیتا ہے بڑے لوگ ہیں سرمایہ دار وہ بھی مسلمان کرتا بھی مسلمان کرواتا بھی مسلمان کیا یہی سے جنگس میں تو صحابی پتھر ان سے کرک نہیں رہتا اگر خواتین نہ سکتے مست رہے ہیں باگر آبا یہ کام پر زخمی کے سنگ سے ان کو تولا خاتون کا تریشبان ہے بجے میں اس مجاہد تریش میدانی کو حدث مز فرماوا دا ہم کو اگر بے ایک کرک یہ ایک دبن بچہ میں بڑھ رہے ہیں بچہ میں حالانکہ بڑھنے دن کرک دس مز مگر پانس پہ اگر سوری کولگوم ڈسٹرکٹ ایک سی جارت دینا لیکھ دی سی رہے جو کوئی چیئے باقی نے میں سنا کہ من کرو خاص ہم سنو کہ کوئی نہیں دونے بات خدا رہنے راتے والا یہ ہماری اسلام ہاں ہمارا وزیرہ یہ بن چکا اسلام اپنے سیرت رسول اپنے پنج کردار بنے گیا گفتار بنے گیا یہی مصطفیٰ کی سیرت ہے یہی پیغام ہے اللہ تعالیٰ بنے لیے دیتا ہوتا ہمدردی کے لیے سوری کرنا اخوت و محبت کے لیے بعد یا اللہ اس اپنا اج کی توفیق نبی سے سیرت اپنا بالا اللہ تعالی کے نبی کا خیر عطا میں نے کیا وقت میں کیا ضروری ہے اس سیرت کے حوالے کچھ مبارک باد جو منور پانی طرف ہے پانی تحریک سب لوگ دیا جو مکشیر کے طرف ہے ضلع کولگام کے ذمہ دار ہیں یہ من امی چیز کی ذہن حال اس کا ہم نے کیا تو پروگرام اور الحمدللہ یہ کے پر کامیاب ہم تقریبا تو خدا شکر کے ہم شریف اگین کوئی ہم پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ایگزامس میں بڑھ بجے کے موقع پر کتاب اپنا دین کے سان کو ہے کہ الحمدللہ اج اس زمان کو ہم تفصیل بیان کر رہے ہیں میں نواب بخت جان کے ہیں ہمیں وہ کیا تھا ٹیکسٹ اپ کو صحیح بات کر
شفا شریف اس کتاب پر معتبر، سیرت رسول کتاب، کمالات رسول کتاب، شمائل نبی کتاب، اوصاف نبی جمال، یعنی چاہتا ہم کتاب اس ممالک بعد ہو یمن جوان نبی پاک نے سیرت اسے ذات اسے جھوٹ رکھو تو چھئے واریہ بہترین کلم الحمدللہ رب العالمین ایم تنش مفاق کرنی انشاءاللہ یہ کہ نوجوان اخر اگزام اپریل میں سن لگا دو اپریل چھوٹی اگزام یعنی تو تان چھوٹی آنس گو جنوری فروری مارے پہلے اچھے تقریبا تحیلی خاطر فارم میں آخری تحیلی کھائے سے دو اپریل دو اپریل پر جھکنی کانا فارم دیت نہیں کہ فارم کانی ہے دو اپریل تانی اس اینڈ اگر سو اچھوں پہ گیسو شرکت ارمان یہ سو ضروری کہ تو انیو پہلے انا میں کم از کم اینے بہانے پڑھے ہوتے نہیں پاتے ہیں سیرے کی بات اہی کمالات اہی سیرت اہی اوصاف حمیدہ اللہ اکبر سبحان اللہ جو ان کی برکت ہے اللہ تعالیٰ کہہ لی